الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سألت ربي ثلاثة فأعطاني اثنتين ومنعني واحدة سألت ربي ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها وسألت ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها وسألت ألا يجعل بأسهم بينهم ومنعنيها رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تمام تعريف الله رب العالمين کے لیے جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے لاکھ لاکھ درود و سلام ہو نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ کے دین کی پوری امانت داری کے ساتھ ہم تک پہنچائے اور اللہ کی کتاب پر عمل کرنے کے لیے ہم سب کو راستہ دکھائے معزز سامعین الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو مسلمان بنایا صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ ہم لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی خیر امت بنایا قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے کہ کنتم خیر امت مخرجت للناس تم لوگ بہترین امت ہو تم لوگ خیر امت ہو جو انسانوں کے لیے برپا کیے گئے ہو اللہ تبارک و تعالی ہمارے مقصد تخلیق کے متعلق کہتا ہے کہ تم لوگ بہترین امت ہو جو کہ ساری کائنات والوں کے لیے برپا کیے گئے ہو تمہاری ذمہ داری کیا ہے کہ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر تم نیکی کا حکم دیتے رہو اور برائی سے روکتے رہو یہی تمہاری ذمہ داری ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس امت کی امت محمدیہ کی بہت سارے خصوصیات اور فضیلتیں رکھائے یہ آخری میں آنے والی امت ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی اس امت کے لیے تو خصوصیات اور فضیلتیں رکھا اس سے پہلے جتنے بھی امتیں گزری ہیں جتنے بھی قومیں گزری ہیں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی اتنی خصوصیات نہیں رکھا سب سے پہلے خصوصیت کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو خیر امت بنائے اس سے پہلے کسی بھی قوم کو اللہ تبارک و تعالی خیر امت کے لقب سے نہیں نوازا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کا
اللہ نے مسلمانوں کی اس امت کو جو خصوصیت دی ہے دوسری خصوصیت کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے لیے چن لیا ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورہ فاطر میں کہتا ہے ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا پھر ہم نے ان لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا جن کو ہمارے بندوں میں سے ہم نے چن لیا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو قرآن کا وارث بنایا اللہ کی طرف سے ہم چنے گئے اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو چن لیا جس کی وجہ سے ہم لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا اتنا ہی نہیں دوسری ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں کہتا ہے کہ وجاہدوا فی اللہ حق جہاد ہوا تکبر ہوا سبحان المسلمین تم اللہ کے راستے میں جس طرح محنت کرنا ہے جس طرح مجاہدہ کرنا ہے اس طرح مجاہدہ کرو محنت کرو کوشش کرو اور اللہ نے تم کو چن لیا ہوا تکبر اس نے تمہیں چنا ہے ہوا سبحان المسلمین وہی تم کو نام بھی رکھا ہے کہ تم لوگ مسلمان تو یہ قوم یہ امت ایسی امت ہے جو اللہ کی طرف سے چنی گئی ہے کہ اس نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی بنے پھر اللہ تبارک و تعالی نے خصوصیت یہ بھی رکھا ہے کہ اس امت کے اس امت کا تذکرہ پچھلی کتابوں میں پچھلی آسمانی کتابوں میں بھی کی گئی ہے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تورات انجیل وغیرہ میں آئی ہوئی ہے اسی طرح اس قوم اور اس امت کا تذکرہ بھی اللہ تبارک و تعالی اس سے پہلے جو کتابیں گزری ہیں اس کے اندر ذکر کیا ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا مِنْ عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ اسی طرح ہم نے زبور میں لکھا ہے میں بعد ذکر کی نصیحت کرنے کے بعد کہ ان الارض یرثھا اس زمین کے وارث کون ہوں گے من عبادی الصالحون میرے نیک بندے ہوں گے میرے نیک بندے کون ہیں عبادی الصالحون کون ہیں جمہور علماء مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے مراد امت محمدی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امت ہی ہے اتنا ہی نہیں اس امت کی فضیلت کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اس سے پہلے کئی قوموں ان کے گناہوں کی وجہ سے اس دنیا میں ہی ہلاک کر دیا کئی قوموں کو اللہ تبارک و تعالی ان کے گناہوں کی وجہ سے اس دنیا ہی میں ہلاک کر دیا لیکن اس امت کو اس عذاب سے اللہ تبارک و تعالی بچائے رکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں مسلم کی روایت ہے کہ سائل ربی فلاتا میں نے اپنے رب سے تین دعائیں کیا فَأَعْطَانِ زِنْدَنِ وَبَلَعَنِ وَاحِرَا دو دعائوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول کر لیا اور ایک دعا کو قبول نہیں کیا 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 دعائیں ہیں سائل ربی اللہ یہو لے امتی مسینا اے اللہ میری امت کو اس امت امتی محمدیہ کو تو تحت سال ان کی وجہ سے حلاک نہ کر دے فَأَعْطَانِ ہاں اس دعا کو اللہ نے قبول کر وَسَأَلْ تُو اللہ یہو لے امتی بالغرب دوسری دعا میں نے یہ کی کہ اے اللہ میری امت کو پانی میں ڈبو کر حلاک نہ کر دے جیسے قوم نوح حلاک کر دی گئی قوم حود اور صالح حلاک کی گئی جیسے فرعون اور اس کے جنوب اس کے لشکر حلاک کر دیے گئے اس طرح ساری امت کو اس دنیا میں اللہ کا عذاب آئے احد سالی کی وجہ سے یا پانی میں ڈبو کر تو اللہ تبارک و تعالی وعدہ کر دیا
دیا کہ میں تمہارے اس دعا کو قبول کر چکا ہوں اور تمہاری امت اس طریقے سے عذاب کے شکار نہیں ہوگی. وسألت اللہ تعالی بحثہم بینہ تیسری دعا میں یہ کیا کہ اے اللہ تو میری امت کو تو میری امت کو آپس میں لڑنے کی شکل میں عذاب نہ دے ومنعنیہا. صرف اللہ تبارک و تعالی اس دعا کو قبول نہیں کیا. تو اس سے پہلے جو قومیں ہلاک کی گئی جیسے بنی اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالی بندر بنایا سور بنایا اس طرح کوئی عذاب اس امت مسلمہ پر اس دنیا میں نہیں آئے گی. ایسی عذابوں سے اللہ تبارک و تعالی اس امت مسلمہ کو بچائے رکھا ہے. تو یہ بھی اللہ کا فضل ہے اور اس امت کی خصوصیت ہے اور اس امت کے لیے اللہ کی طرف سے دی گئی فضیلت. اتنا ہی نہیں اللہ تبارک و تعالی اس امت میں ایسے بہترین صحابہ اور شخصوں کو بھی پیدا کیا جو انبیاء کے بعد پورے انسانیت میں بہترین شخص. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہ افضل البشر بعد الانبیاء. انبیاء کے بعد اس روئے زمین میں جتنے بھی انسان گزرے پوری انسانیت میں اگر کوئی بہترین شخص ہے اگر کوئی بہترین آدمی ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں. تو دیکھیں اللہ تبارک و تعالی اس امت کو کتنی فضیلتوں کا حامل بنایا. اتنا ہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس امت کے اوپر اگر کوئی تلوار چلایا اگر میری امت کے لوگوں کو اگر کوئی قتل کیا تو اس کا انجام کیا ہے. قرآن مجید میں ایک آیت ہے لہا سبعت ادوار جہنم کے سات دروازے. اس کی تشریح میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ قال جہنم سبعت ابواب جہنم کے لیے سات دروازے ہیں باب منہا اس میں سے ایک دروازہ کون داخل ہوگی. جیسے ہم کو بتایا گیا کہ جنت کے آٹھ دروازے اس میں ایک دروازہ ہے ریان اس کے ذریعے یہ اندر داخل ہونے والے صرف اور صرف روزے دار ہوں گے. جو روزے دار ہوں گے وہی لوگ اس دروازے کے اندر داخل ہوں گے. جب تمام روزے دار اس دروازے سے داخل ہو جائیں گے تو اس کے بعد وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. ایسے ہی جہنم میں ایک ایسا دروازہ جس میں کون لوگ داخل ہوں گے لِمَنْ سَلَّ سَيْفَ عَلَى اُمَّتِ اَوْ قَالَ عَلَى اُمَّتِ مُحَمَّدِ جو آدمی امت محمدی پر جو آدمی میری امت پر تلوار چلایا میری امت کا خون ریزی کیا میری امت کے لوگوں کو قتل کیا ایسے لوگ جہنم کے اس دروازے سے داخل ہوں گے. تو اللہ تبارک و تعالی ہماری خصوصیت کو کہاں تک دکھا دیکھئے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہمارے اوپر ظلم کرے گا جو ہم کو قتل کرے گا جو اس امت محمدی کو قتل کرنے کی اور قتل کرنے کی کوشش کرے گا ان کے لیے جہنم میں ایک الگ دروازہ ہی بنا کے رکھا ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں کہتا ہے کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا كُمْ أُمَّةً وَسَطًا اسی طرح ہم نے تم کو دربیانی امت بنایا. اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو دربیانی امت بنایا. یہ آیت میں اللہ تبارک و تعالی ہم کو امت وسط کہنے کے بعد اس کے بعد کی آیت میں یہ بات آتی ہے کہ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. اے نبی ہم جانتے ہیں کہ آپ کا آپ کے آنکھ بار بار آسمان کی طرف مڑتی ہے کیوں تاکہ اللہ تبارک و تعالی قبلے کو تبدیل کرے بیت المقدس کی طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواز پڑھ رہے تھے آپ کی خواہش تھی کہ کعبۃ اللہ ہمارا قبلہ ہو تو اللہ تبارک و تعالی قبلے کو تبدیل کرنے کے بعد اس آیت میں اشارہ کرتا ہے مفسرین کہتے ہیں کہ اب تک
دنیا کے لوگوں کی رہنمائی امامت بنی اسرائیل کے ہاتھ میں تھی. اب اس امت کی خصوصیت ہے کہ ساری دنیا والوں کی امامت اور ان کی رہنمائی کی ذمہ داری اس امت کے حوالے کر دی گئی ہے. تو یہ ساری خصوصیات ہیں جو دنیاوی لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی اس امت کے لیے دیا ہے. اس کے علاوہ اخروی لحاظ اگر آپ دیکھیں گے تو آخرت کے لحاظ سے بھی اللہ تبارک و تعالی کئی خصوصیات اس امت کے لیے رکھا ہے. انشاءاللہ دوسرے خطبے میں وہ کیا خصوصیات ہیں اس کو دیکھیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے جو فضیلت نے دیا ہے اس کو برقرار رکھے اور اللہ کے نیک بندوں میں سے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو شامل کرے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم بالقرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد قريب والرؤوف ورب الحليم. لا اله الا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد. محترم سامعين اللہ تبارک و تعالی اس امت کی بہت ساری خوبیاں قرآن مجید میں بیان کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری خوبیاں احادیث میں بیان کیا ہے. تو دنیا میں لحاظ سے ہمارے لیے کیا کیا خصوصیات ہیں اس کو ہم لوگ دیکھیں. اب اخروی لحاظ سے دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی اس امت کی پہچان آخرت میں کیسے رکھا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میری امت وضو کے نشانے کی وجہ سے ان کے چہرے وضو کے جو بھی اعضاء ہیں وہ قرب محجرین چمکتے ہوئے رہیں گے. کل قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو کیسے پہچانیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے وضو کے اعضاء کو چمکتا ہوا بنائے گا, روشن بنا دے گا, جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پہچان لیں گے. یہ خصوصیت دوسرے کسی قوم کو نہیں ہے. اس کے بعد کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو گواہ بنائے گا. کس کے گواہ بنائے گا؟ انبیاء علیہ السلام کی گواہ بنائے گا. کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی انبیاء علیہ السلام سے پوچھے گا کہ کیا تم نے تمہاری ذمہ داری ادا کر دی؟ تو انبیاء کہیں گے ہاں, لیکن ان کے امتی جو ان کا انکار کر دیے جو سرکش تھے وہ کہیں گے کہ یہ تیرے نبی تیرا پیغام ہم تک نہیں پہنچائے. تو اللہ تبارک و تعالی انبیاء سے پوچھے گا کہ تمہارے گواہ کون؟ تو انبیاء کہیں گے کہ ہمارے گواہ امت محمدی ہیں. تو ہم لوگ گواہ ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کی گواہی کو قبول کرے گا. اسی کو اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں کہتا ہے کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ. اللہ نے تم کو درمیانی امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن کر رہو اور رسول تم پر گواہ بن کر رہیں گے. اس کے بعد آخرت میں تیسری خصوصیت ہماری کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں نصیب ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر ایک نبی کو ایک ایسی دعا دیتا ہے جس کو ضرور اللہ قبول کر لیتا ہے. تمام اس دنیا میں ہی اس دعا کو استعمال کر چکے اور میں آخرت کے لیے اس دعا کو اٹھا کے رکھا ہوں تو کل قیامت کے دن اللہ کے پاس میں تمہارے لیے شفاعت کروں گا, سفارش کروں گا. جب اللہ کے دربار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر پڑیں گے اور اللہ کی تعریف کریں گے جب اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو اللہ تبارک و تعالی کہے گا اے محمد آپ اپنے سر کو اٹھائیے. وصل تو آپ پوچھیے آپ کیا جائے گا
واشفع تشفع آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے کہیں گے امتی امتی اے اللہ میری امت اے اللہ میری امت تو ہمارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کل قیامت کی بھی نصیب ہوگی اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خصوصیت دے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہوں گے تو یہ بھی ہماری لیے بڑی فضیلت کی بات ہے اتنا ہی نہیں اس دنیا میں جتنی بھی قومیں اور امتیں گزری ہیں ان سب سے زیادہ جنت میں جانے والے میری امت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جتنے بھی قومیں اس دنیا میں رہتے ہیں ان سب میں سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جنت میں آدھی جنت میری امت سے بھری ہوگی اتنا ہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں کہتے ہیں کہ نحن الآخرون من اہل الدنیا والاولون یوم القیامة القضاء لهم قبل القلائل ہم لوگ سب سے آخر میں اس دنیا میں آنے والے اور سب سے پہلے قیامت میں ہمارا فیصلہ کیا جائے گا دنیا والوں میں ہم سب سے آخر میں ہیں اور آخرت میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی ہمارا فیصلہ کرے گا اور ہم جنت میں بھیجے گا تو یہ ساری خصوصیات اس امت کو اللہ کی طرف سے دی گئی ہے تو آپ ذرا سوچئے اللہ تبارک و تعالی اتنی ساری خصوصیات اس امت کو دیا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اس امت سے کیا چاہتا ہے اگر کسی کو بڑا عہدہ دیا جاتا ہے تو اس کی ذمہ داریاں بھی بڑھتی ہیں اسی طریقے سے جب ہم اپنی خصوصیت دی گئی ہماری اتنی فضیلت ہے تو ہماری ذمہ داری کیا ہے جو سب سے پہلی آیت میں آپ کو پڑھ کر سنایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تم بہترین امت ہو لوگوں کے لیے برپا کیے گئے تمہاری ذمہ داری کیا ہے کہ تذکرون بالمعروف وتنهون عن المنکر تم نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکتے رہو تو ہماری ذمہ داری کیا ہے اللہ کے اس پیغام کو برادران وطن تک پہنچانا اللہ کے اس پیغام کو جو اس پیغام کو نہیں جانتے ہیں ان لوگوں کو پہنچانا جو اللہ کے عبادت نہیں کرتے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے بندوں کی عبادت کرتے ہیں اللہ کے مخلوق کی عبادت کرتے ہیں ان لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچا کر ان کو اللہ کے دین کی طرف دعوت دینا یہی ہماری ذمہ داری ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اتنی خوبیاں دیا ہے ورنہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اتنی خوبیاں نہیں دے گا اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ خوبیاں ہمارے لیے باقی رہیں دنیا و آخرت میں ہمیں یہ خوبیاں ملے یہ فضیلتوں کے ہم حامل رہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کا پیغام اللہ کے دین کو دوسروں تک پہنچائے ورنہ کیا ہوگا اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے کہ وَإِن تَتَوَلَّوْ يَسْتَغْبِ الْقَوْمَ خَيْرَةٌ ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالُ اگر تم لوگ اعراض کرو گے اگر تم لوگ پیٹھ پھیرو گے تو اللہ تبارک و تعالی تمہاری جگہ ایک دوسرے قوم کو لائے گا جو تم جیسے نہیں ہوگی وہ قوم کیسی ہوگی یحبون ویحبهم اللہ وہ قوم اللہ سے محبت کرے گی اور اللہ ان سے محبت کرے گا یعنی جو لوگ ہم سے دشمنی کرتے ہیں جو لوگ ہمیں قتل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہی لوگوں کو ہدایت دے گا ہمارے لیے تاریخ میں اس کے بہت سے شواہد ہیں یہاں بولنے کے لیے وقت نہیں ہے آپ لوگوں کو ہمارے آنکھوں کے سامنے جو چیزیں چل رہی ہیں ان میں سے ایک مثال میں بتانا چاہتا ہوں آج پوری دنیا میں خاص کر ہمارے ملک میں دا
دعوت کے کام کرنے والے اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دینے والے اکثر قوم ہیں دیکھیں کیا خاندانی مسلمان ہیں یا نو مسلمین ہیں جو اللہ کے دین کو دوسرے کسی مذہب میں دوسرے کسی مذہب کے پیروکار ہو کر اس کے بعد اللہ کے دین کو جن لوگوں نے قبول کیا وہ لوگ اکثر اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہیں یا خاندانی مسلمان ہم لوگوں کو دیکھنے میں یہی ملتا ہے کہ خاندانی مسلمان ابھی بھی اپنی غفلت میں ہیں اور وہ لوگ اسلام کو قبول کیے ہیں وہ لوگ الحمدللہ دعوتی کاموں میں لگے ہوئے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی یہاں ہم کو یہ سبق سکھاتا ہے کہ دیکھو کوئی باہر سے کچھ لوگوں کو لایا ہو جو میرے دین کی تبلیغ اور دعوت کا کام کرتے ہیں اور اس امت سے اللہ تبارک و تعالی جن کو ناکارہ سمجھا ان لوگوں کو باہر نکالتا ہے آج کتنی عورتیں اور کتنے لوگ اسلام سے نکل رہے ہیں باہر ہو رہے ہیں شادی بیاہ کے معاملے میں یا دنیا کمانے کے لیے یا دوسرے کسی وجہ سے اسلام سے نکل کر دوسرے مذاہب کو آرام کر رہے ہیں دوسرے مذہبوں میں داخل ہو رہے ہیں یا ملحد ہو رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہم کو یہ سبق سکھاتا ہے کہ جو لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں جو لوگ دعوت کا کام کرتے ہیں اور تم لوگ غفلت میں ہو تو لوگوں کو یہاں سے باہر نکالتا یہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی یہ دعا کو باہر نہیں نکالے گا اگر اللہ چاہے تو ان تتولوا اگر تم پھر پھیرو گے یا اعراض کرو گے استبد القوم غیرک تمہاری جگہ اللہ دوسرے قوم کو لائے گا ثم لا يكون امثالکم پھر وہ لوگ تم جیسے نہیں ہوں گے تو اللہ تبارک ہم لوگوں کو ہمارے دشمنوں کے ذریعے ہلاک کرے گا اور جو ہمارے دشمن ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالی ہدایت دے گا پھر ان کے ذریعے اس دین کا بول بالا کرے گا ان کے ذریعے دین کو اللہ تبارک و تعالی بلند کرے گا یہ اللہ کے لیے بعید بات نہیں ہے یہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے بعید بات نہیں ہے یہ اللہ کے لیے آسان ہے اس وقت اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی نقصان اٹھانے والے ہم ہوں گے تو محترم سامعین اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جو خیر امت بنایا اور ہم لوگوں کو اتنی ساری خصوصیات اور فضیلتیں دیا وہ اس لیے کہ ہم یہ دنیا کمانے کے لیے بیٹھ جائیں اور لذیذ لذیذ غذائیں کھاتے ہوئے بیٹھ جائیں راتوں میں ہم لوگ بےہودہ باتوں میں لگ کر ہماری زندگی کو ایسے ہی گزارتے رہیں نہیں بلکہ اللہ کے دین کے مطابق عمل کرتے ہوئے دوسروں تک اس پیغام کو پہنچانا ہے اور لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دینا ہے آخر میں ایک آیت کہہ کر ختم کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے تو من احسن قولا من دعا الى اللہ جو آدمی اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دے وعمل صالحا اور خود بھی نیک کام کرے تو قال انی من المسلمین اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں اپنے آپ کو آئیڈیل اور نمونہ بنا کر پیش کرے تو اس شخص سے بہترین بات کہنے والا اور ہو سکتا ہے تو بہترین امت بہترین بات کہنے والی ہے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کی اس دین کو دوسروں تک پہنچائیں اور خود بھی اس پر عمل کریں اور ہم لوگ دوسروں کے لیے نمونہ بنیں آئیڈیل بنیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو صحیح مسلمان بنا کر صحیح معنی میں اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دینے والے بنائے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے آمین ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأتم